السلام علیکم تو سن دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل تھل دا منڈا اور یہ تھل کا ماحول ہے اور یہ دیکھیں بابے کی عمر تقریبا 92 سال ہے اور یہ اس کی صحت دیکھیں اور اس کا نل کا گرنے کا دیکھیں اور یہ جانوروں کو پانی پلاتا ہے جنگل میں آ کے اور یہ دیکھیں ویڈیو پوری دیکھیں ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا لائک کرنا اور کومنٹ کرنا یہ جنگلات ہے یہ جانور جنگل سے چار کر نلکے پہ آئے ہیں پانی پینے کے لیے دیکھیں یہ دیکھیں جنگلی جانور اور فصل میں آ گئے ہیں اور فصل کا نقصان کر رہے ہیں یہ دیکھیں تو ویڈیو پوری دیکھیں اینڈ پہ کیا ہوتا ہے جمال کے ساتھ دیکھیں پہلے تو ہمارا باجرہ کھا گئے ہیں اب یہ جو گوارا ہے نا اس کو کھا رہے ہیں چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا تلالا اوكي تلالا قولي كيو تلالا تلالا